बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़ चैनल। मैं हूँ सईद इरफान फाजिल, आपका इस्तकबाल करता हूँ प्रोग्राम नूर रमजान में। और इस वक्त यहाँ शाम का समा और खास तौर पर शब कदर, और वो शब कदर जिसे लैलतुल कदर कहा जाता है। लैलतुल कदर हजार रातों के बराबर वो रात है जिसमें परवरदिगार खुद फरमाता है कि हजार रातों के बराबर, जी हाँ, जब एक बार अपनी बारगाही में अल्लाह ताला की बारगाही में सर्व सजूद होने के साथ साथ जी मुसलमान आता है, नमाजें पढ़ता है, दुरूद अजकार, नात खानी, कुरान शरीफ की तिलावत, यानी लगातार इतना सवाब, हम कह सकते हैं कि अगर हम हजार रातों की इबादत करेंगे तो आज की रात उसी रात के बराबर है। यानी आप देख सकते हैं कि फिलहाल लैलतुल कदर के साथ साथ आज हम सैयद याकूब साहब सुनवार रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में आए हैं, जहाँ सुनवार, जहाँ पर इस वक्त नमाज के साथ साथ लैलतुल कदर की तकरीबात हो रही है, और खुसूसन जी हाँ पूरे दर्स तजीज के साथ जी हाँ रोशनी डाली जा रही है, खास तौर पर जी हाँ दीन की बात की जा रही है, अमन और भाईचारे की बात की जा रही है। तो आइए आपको लेकर चलते हैं इसी खूबसूरत समा की ओर, आपको दिखाते हैं किस तरीके से लैलतुल कदर का शब, लैलतुल कदर की ये खूबसूरत रात, जबकि इबादत के साथ साथ लोगों का तांता बंधा हुआ है। Allah, Allah, Allah.
नाज़रीन-ओ-किराम, नूर-ए-रमज़ान और नूर-ए-रमज़ान के साथ साथ आज लैलतुल कद्र, और लैलतुल कद्र के साथ बात करें तो पूरे आलम में इस वक्त जी हाँ खुशी और खास तौर पर अल्लाह बारी ताला के दरबार में बारगाही में सर्व सजूद हो रहे हैं और खास तौर पर दुआएं मांगी जा रही है, नमाजें पढ़ी जा रही है। हमारे साथ मौलाना साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। शब कदर मुबारक। शब कदर से सारे आलम इस्लामस मज़े सानि तरफ मुबारक। तो खुदा ताला बनाइन यह रात सानि खातिर सादत मंद रात कीमती रात यथ मज हजरत आशा सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अर्ज करा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताक शबन मज छाड़े शब कदर अमक फजीलत सब तो बुक दास मंगान यो दुआ आव हचान अल्लाह इन का अफून करीम तुहबुल आफ अन्नाफू अ रबा बेशक पोचन चुन टोट पुन बना पसंद करान इस तो कर वोल खुदा तला सान गुनहन तर बख्शिश यह अजमत वाज रात कमती रात यथ मज शब कदर नाजिल सब इन्ना अंजलना फी लैल कदर यह शब कदर सीमती रात अजमत वाज रात यथ रस मज कुरान मजीद नाजिल सपूद और यह सास रेत खत बेहतर सास रेत वर्द सीत वरी तो बेम चिश जान गनीमत यह सात गज गनीमत जान आज रात इस शब बेदारी मन रोज खुदा तला कर तम सारे गुनान बख्शिश सती शेखुल आलम सलाम सू क्या मंगे शब कदर शब कदरस नूरानस यस नादानस नदर पे सू क्या मंगे गुलस बे गुलिस्तानस यस नौजवानस कबर पड़न पे शाबाश तो मरबा तस मुसलमानस यस गई इम रोज पूरे मकबूल जनतस सती पन्नस पानस हुशार रोज रमजानस मन हुशार रोज रम रात यथ रोज मज इन दोहन मज आजादी हिंद दोह नजात दोह अथ मज दाव मगन अल्लाह अतिक रिकाब ना वो रिकाब अब महाना विखवान ना वखवान औलादना खुदा तला सानि गर्दी कर नारि जहन नश आजाद बे कर सान गुनहन बख्शिश साहिल वालदन कर मगफरत तिज गर्दी कर नारि जहन नश आजाद खुदा तला अस ये आज रात मज मंग मंग कर तौब कर क्या सारे खुद बेहतर कुल्लु इब्नि आदम खतान हर कह इंसान खतावार पु सू बेहतर इस पन्नस खत पन्न गुनहन हे खुदा तला बख्शिश कत करो कि वक्त तरफ या बाकी इंतजाम खसूस कि करना आमुत तुझा बसान कि लगातार इत पा इंतजाम वादा कर आमुत मुकम्मल बह दिम पे वक् बोर्ड के तरफ इशारा तमो कुर बात ये शदस इंतजाम गोडथ थोक माह मुबारक मजे कुन दोहन सारे बहि पे डोड़ बज तैत उलमाए दीन तम उलमाए दीन इमो सही पठन रहनमई कर तो कत वात दम कत माह रमजान मज हाफिज आए अन् वनस अरल पर्नवान यह कुर वक् बोर्डर तो ये आव डी सी तगैरह तमो तो बात ये निजाम पावर मैं डिफिकल्टी आब मैं डिफिकल्टी बी कोई कस्म मैं म्यूनसपलिटी वाल सारी आयत तिहद शुक्र गुजार तम खास कर डी सी सबन एसो राम मुनशी बाग ये वनस त्रो बरनाल सकूल मज गाड़ हंद खतर पार्किंग इतने पे निजाम सदस्य सह चलो ठीक शुक्रिया शुक्र गुजार
گورمنٹ یتس سی مدد کور لیلۃ القدر مبارک کچا خوشی تو کچا شادمانی ملو القدر سلام ہیا متن فجر آج گھر شاب جموں تلان تہ آو شب برا شب قدر تب لہٰذا ان شاء اللہ خدا تعالیٰ کر سان بخش اللہ ان کا افو تف ان افو السلام علیکم مے ونتو حضرت تہ کیا باسان یمہ ور کت رود نوری نور چارو طرف تو کس کتیا خوش قسمت سے بیم ملو موقع روزن روزن یا یم دہ بڑ دہ وچن بڑ بہترین بڑا محمد ماہ رجب ماہ شعبان ماہ رمضان پہ تعداد جابی ات ماہ رمضان من جابی ستن مزور ستن ہاتھ مزور گھر جابی اکس جماعت جابی نفلس فرض مزور گھر جابی یس مجھ ثواب ثواب مغفرت مغفرت رحمت رحمت بنوان مغفرت ماہر گھاسان بے ادا کیا خصوصاً دعا سپدان ونکس یا شبی قدر اللہ میں ان کا افو تو فقنا افو اللہ میں ان کا افو ربنا آتنا فی دنیا حسنۃ ربنا آمنا واغفرنا ظلمنا وقنا عذاب سبحان ربی العظیم و سلام علی المرسلین شکریہ ناظر کرام آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم بات کر رہے ہیں اس وقت لیلۃ القدر کے بارے میں آج شب قدر ہے اور شب قدر کے سلسلے کو لے کر ہم دیکھیں تو لوگوں کا جو تانتا ہے وہ بننا شروع ہو گیا ہے یعنی اس وقت ہم سید یعقوب صاحب سنوار رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں موجود ہیں جہاں پر مرد و زن کے لیے خصوصاً خاص انتظامات کیے گئے ہیں یعنی اگر بات کریں تو ایک سائڈ سے مردوں کے لیے جو ہے الگ سے انتظامات کیے گئے ہیں نماز ادا کرنے کے لیے اسی طریقے سے اگر ہم خواتین کی بات کریں عورتوں کے لیے بھی الگ سے انتظامات کیے گئے ہیں یعنی دیکھا جائے تو پوری رات بھر جو ہے یہاں پر شب خانی رہتی ہے رات بھر یہاں پر درود و اذکار کا جو سلسلہ ہے یعنی خاص طور پر اگر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ جو ہے یہاں پر چائے وغیرہ کا بھی انتظام لے کر گھر سے ہی آتے ہیں تاکہ وہ یہاں پر جتنے بھی خاص طور پر زائرین آتے ہیں جتنے بھی یہاں پر جو عبادت کے لیے آتے ہیں تاکہ جی ہاں وہ یہاں پر چائے وغیرہ پیے اور خاص طور پر اگر دیکھا جائے تو اس وقت نوری نور ہے چاروں طرف جی ہاں خوبصورت ماحول ہے میں آپ کو دکھانا چاہوں گا کہ اس وقت آستانی اولیاء سید یعقوب صاحب سلوار رحمت اللہ علیہ کے دربار میں بھی کس طریقے سے لوگوں کی حاضری لگاتار جاری ہے لاؤڈ سپیکر پہ لگاتار جو ہے اس وقت درود پڑے جا رہے ہیں اور خصوصاً یہی دعائیں کی جا رہی ہے کہ اللہ باری تعالیٰ ہمارے روزے قبول فرمائے فی الحال یہاں سے آپ ٹھیک دیکھ سکتے ہیں کہ سید یعقوب صاحب سنوار رحمت اللہ علیہ کے دربار میں ہم موجود ہیں جہاں پر اس وقت جی ہاں حاضری دینے کے لیے لوگ آتے ہیں اور بڑے خوشی کا اظہار کرتے ہیں دوسری جانب ہم آپ کو دکھانا چاہیں گے کہ اس وقت جو انتظامات وغیرہ جو ہے وقف کی طرف سے یا ایڈمنسٹریشن کی طرف سے وہ کس طرح کے کیے گئے ہیں یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سلسلہ جو ہے ٹینٹ وغیرہ بھی لگائے گئے ہیں کیونکہ موسم کے معاملات کو لے کر بات کریں بارش وغیرہ کے یہ خطرات رہتے ہیں چانسز رہتے ہیں تو اس کے لیے ٹینٹ وغیرہ لگائے گئے ہیں ایک سائڈ اس سے مرد حضرات کے لیے جگہ رکھی گئی ہے دوسری سائڈ سے خواتین کے لیے یہاں پر جگہ رکھی گئی ہے فی الحال درود پاک اور درود جی ہاں پڑھے جا رہے ہیں شب قدر ہزار راتوں کے برابر یہ رات ہے جس میں ہر کوئی عبادت کرنے کے لیے پوری رات بھر جڑتا ہے اور ہم بھی یہاں آئے ہیں ہم بھی بات کر رہے ہیں اور لوگوں سے جاننے کی یہ کوشش کر رہے ہیں کہ شب قدر کی اہمیت کیا ہے کہ خوشی کا اظہار چاروں طرف ہے ابھی یہاں پر آپ دیکھیے کچھ ہی وقت کے بعد کچھ ہی ٹائم کے بعد یہاں پر نماز عشاء اس کے بعد تراوی اور اس کے بعد نماز وتر پڑھی جائے گی اور ساتھ ساتھ میں اگر دیکھیں تو ہر سال یہاں پر ایک اچھا خاصا تانتا جو ہے وہ بندہ رہا کرتا ہے لگاتار لوگوں کا سلسلہ جو ہے اس دربار میں دکھائی دے رہا ہے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لگاتار جو ہے لوگ ابھی آ رہے ہیں شب قدر کی تقریبات جو ہے اس کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے وعلیکم السلام سارنی خود برونٹ تائی شب قدر مبارک بہت بہت شکریہ آپ کو بھی شب قدر کہاں سے آئے ہیں آپ بیروا سے آئے ہیں ہر سال اس شب قدر کے موقع پر یہاں آتے ہیں جناب بالکل آتے ہیں جو ماہ رمضان کے چار جمعہ گزرے وہ بھی یہاں پر ہی ہم نے ادا کیے کیسا گزرا یہ ماہ مبارک کا مہینہ اللہ کا کرم ہے بہت بہت اللہ کا حمد و ثنا کہ بہت خوش اسلوبی سے اچھی طریقے سے آج کا یہ ماہ رمضان ہماری اس وادی میں گزرا ایک جانب دیکھا جائے جمعۃ الوداع ہو گیا آج شب قدر ہے تو کیا خصوصاً دعائیں مانگی جائے گی کیا اللہ باری تعالیٰ سے دعا کی جائے گی یہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس جہاں ہم رہتے ہیں یہاں امن امان ہو لوگ اچھی طریقے سے اپنی جو زندگی ہے وہ یہاں گزاریں اور خاص کر جس جگہ ہم رہتے ہیں سب سے زیادہ یہاں ضرورت ہے کہ یہاں امن امان ہو لوگ اچھی طریقے سے اپنی زندگی گزار سکیں
اور جتنے بھی مسائل ہیں لوگوں کو وہ حل ہو جائیں، آج کی رات ہم یہی دعا کریں گے۔ ایک سائڈ سے دیکھیں تو یہاں پر درباری عالیہ سید یعقوب صاحب سنوار ہے، پیرو فقیروں کی دھرتی ہے، کہہ سکتے ہیں کہ ہم بہت خوش قسمت ہیں، بہت ہی خوش قسمت ہیں۔ ہم جس جگہ میں رہتے ہیں اس کو کہتے ہیں یہ پیرور، تو یہاں ہر ایک مذہب کا، ہر ایک اس مسلک کا جی بہت ہی امن امان کے ساتھ سب رہتے ہیں، اور آج کی رات میں یہی دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اس بھائی چارے کو، اس امن امان کو یہاں بحال رکھے۔ آنے والے ٹائم میں عید بھی ہے، خوشی بھی ہے، تو آپ کی طرف سے کیا پیغامات ہوں گے اہل اسلام کو؟ خصوصاً میری طرف سے یہی پیغام ہے کہ اس عید پہ ہم ایک دوسرے کی مدد کریں۔ ہمارے سماج میں جتنے بھی لوگ ہیں جو اقتصادی طور پر اتنے فعال نہیں ہیں، تو اس عید پر ہم سب کی مدد کریں اور اظہار یکجہتی کے ساتھ، سادگی کے ساتھ یہ عید منائیں۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تہند ناؤ؟ عبدالحمید۔ کتنس پہ آمت؟ ڈلگیٹ پہ۔ ڈلگیٹ پہ۔ حمید صاحب، ون تو مے روزدری کس سے گزرا؟ اصل پہ حض بہت ٹھیک پہ۔ یم لٹ ملو بی موقع گنہن مغفرت، شکر شکر کتہ خوش قسمت چھو۔ بڑ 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 حضرت، بڑ خوشی حضرت صاحب۔ آج شب قدر، اہن حض، تو کیا کرو، کیا منگ منگ کرو؟ بس اس کر خدا یہ پن رحمت نظر، آ بے وچھن اس ظلمن نش، ظالمن نش حضرت۔ آ حضرت کوتا عقید شو یم درگاہ علیو کی خاص طور پہ سعد صاحب؟ کافی ٹائم گو میں یہ حضرت، یہ جس نجم صاحب ہم ہوتے تھا بہت لکٹ، بس ٹائم اس وانی اور بہت ڈیلی ویج حضرت۔ پہ درا میں یہ گڑ اس یہ ختمات حضرت، پہ درا میں یہ آرڈر حضرت، یہ اس کور میں انتظاری تم سات صحیح، صبح کیوں درا میں پتہ آرڈر میم دامانس صحیح تھپ کر۔ ہر ورری کت تہ باسان یہ سلسلہ روزان شب قدر؟ بڑا اصل اصل، بس بڑا اصل اصل دوری پہ ہر کن پہ حضرت، ایچ ایم ٹی پہ پامپر پہ بیس دور دور والی علاقہ، اہن حضرت۔ انتظامات وغیرہ کت بڑا اصل اصل اصل، یہ کنیک خطر جائے حضرت، ٹھیک پہ حضرت، صحت و سلامت جائے۔ روزدری کیا ہچنان تہ کیا باسان روزدار روزن یہ کیا ہچنان؟ یہ حضرت ہچنان اصل ہدایت کر ہر کن حضرت، گناہ نش رچھن حضرت، تقوا نش حضرت، اہن حضرت۔ یعنی اس ونو کہ خوش قسمتی سے کہ روزدری مزن یل اس وچھان چھ جمعت الوداع تے شب قدر تے ون چھ یہ تین واجہ، تو کیا چھ تہند اہل اسلام اس پیغام کیا روز یم شب قدر؟ بس سانہ خطر کرو رت چار پروردگاری عالمین، اہن حضرت۔ سٹھا شکریہ بات کرنے کا۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم بات کر ہی رہے ہیں یہاں پر کچھ لوگوں سے جو کہ اس دربار میں آئے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ لگاتار سلسلہ جاری ہے، بہت سارے لوگ اس آستانی اولیاء کو مانتے ہیں جو کہ سید یعقوب صاحب سنوار رحمۃ اللہ علیہ کا دربار ہے جہاں پر اس وقت، اور خصوصاً اگر دیکھا جائے تو فی الحال سلسلہ جو ہے شب قدر کو لے کر لگاتار جاری ہے، یعنی نماز کے ساتھ ساتھ جو سلسلہ جڑتا ہے خاص طور پہ آستانی اولیاء یا مسجد شریف میں، اب دیکھ سکتے ہیں کہ لگاتار سلسلہ جاری ہے اور لوگوں کا جو تانتا ہے وہ بندھا ہوا ہے، یعنی کافی عقیدے کے ساتھ احترام کے ساتھ لوگ یہاں آتے ہیں، اور خصوصاً ہم بات کریں تو شب قدر کے موقع پر یہاں پر کافی زیادہ بھیڑ رہتی ہے جبکہ سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ ناظر اکرام اس وقت ہم جی ہاں اسی دربار میں موجود ہیں۔ آپ کو میں بتانا چاہوں گا کہ جب شب قدر کی تقریبات ہیں، شب قدر کی تقریبات کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے دربار عالیہ میں مسجد پاک میں اس وقت جو ہے ماحول بنا ہوا ہے، یعنی لگاتار لوگوں کا سلسلہ جو ہے وہ یہاں پر دکھ رہا ہے، لگاتار جو ہے رات بھر یہاں پر شب خوانی رہے گی، درود پاک درود اذکار جو ہے پڑھے جا رہے ہیں۔ میں اپنے ویڈیو جرنلسٹ خان مدثر سے گزارش کروں گا کہ وہ تھوڑا سا دکھائے کس طریقے کی محفل جو ہے اس وقت یہاں پر جمی پڑی ہوئی ہے۔ یہاں دیکھ سکتے ہیں فی الحال جو ہے سلسلہ جو ہے دھیرے دھیرے یہاں پر بڑھ رہا ہے، جہاں پر صفے وغیرہ جو ہے وہ باندھے گئے ہیں کیونکہ کچھ ہی ٹائم کے بعد یہاں پر نماز ادا کی جائے گی، اور نماز کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں تو تراویح کا بھی سلسلہ جڑے گا، پھر اس کے بعد جو ہے رات بھر یہاں پر شب خوانی کا سلسلہ رہے گا، درود و اذکار پڑھے جائیں گے، اور اللہ باری تعالیٰ کے دربار میں سر وسجود ہو کے اس رات میں یہی دعا رہتی ہے کہ پروردگار ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے، خاص طور پر ہزار راتوں کے برابر یہ رات ہے اور اسی رات کو لیلۃ القدر کہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شب قدر آپ کو مبارک۔ مبارک سلامت، آپ کو مبارک۔ کتنی خوشی ہو رہی ہے کہ پھر سے خوشی ہے، ہم سری نگر سے آ رہے ہیں، پاس میں رہتے ہیں ہم جی، بہت ہی اچھا لگا ہمیں یہاں، بہت ہی بھیڑ ہے یہاں پر، ہر سال یہاں آتے ہیں؟ نہیں یہاں نہیں آتے ہیں، لیکن جاتے ہیں بہت جگہ ایکسپلور کرتے ہیں ہم۔ جی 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 ہم کرتے ہیں۔ آج آپ یہاں آئے ہیں نماز پڑھنے، شب قدر منانے، شب کرنے، میں جاننا چاہوں گا کہ کیسا آپ کو رش لگ رہا ہے لوگوں کا؟ فی الحال تو ٹھیک لگ رہا ہے، لیکن ابھی ٹائم ہے، پھر بھی ابھی بہت لوگ آئیں گے۔ جی جی
بہت لوگ آتے ہیں جاتے رہتے ہیں، بہت ہی اچھا ہے۔ اچھا میں جاننا چاہوں گا آج شب قدر کی رات آپ کیا دعا کریں گے، خصوصاً اللہ تعالیٰ سے کیا مانگیں گے؟ تو آج سب گناہی معاف ہوتے ہیں تو دعائیں کریں گے، توبہ کریں گے، سب کچھ کریں گے، ماں باپ کے لیے دعائیں کریں گے، بہت ہی کچھ کریں گے، توبہ بھی پہلے کریں گے۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کل جمعۃ الوداع تھا، آج شب قدر کی رات ہے، اب عید بھی آ رہی ہے تو عید کی بھی خوشی ہے آپ؟ ہاں، یہاں سے عید کی بھی خوشی ہے اور یہاں سے رمضان بھی جائے گا، وہاں اس کا بھی غم ہے، اس کا بھی غم ہے۔ یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم خوش قسمت لوگ ہیں کہ اللہ نے پھر سے موقع دیا ہمیں رمضان المبارک، سال یہ دن آیا، کیا پتا دوسرے سال کیا ہوگا، ہم اس ٹائم ہے تو ہم یہاں آئے، کیا پتا دوسرے سال ہم ہو گیا نا۔ یعنی خوش قسمت مانتے ہیں اپنے آپ کو؟ جی ہاں مانتے ہیں، بالکل جی۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ کیا میسج رہے گی آپ کی طرف سے پورے اہل اسلام کے لیے، خاص طور پر جب عید بھی اب آنے جا رہی ہے، تو کیا میں یہی کہوں گا کہ ان جگہوں پہ آنا چاہیے، کیونکہ کیا پتا دوسرے سال ہم ہوں گے یا نہ ہوں گے، اور ایکسپلور سب کچھ کرنا چاہیے، بہت جگہ ہے یہاں پر اور وہاں پر درگاہ شریف ہے، بہت جگہ ہے، تو آنا چاہیے یہاں پر، اور دعائیں کیجیے نماز کے لیے بھی، اور اسلام کو طاقت بنائے، اور فلسطین کے لیے بھی میں دعا میں یہاں پر کرنا چاہتا ہوں کہ فلسطین کے لیے بھی کچھ دعائیں کیجیے۔ بہت بہت شکریہ بیٹا، تھینک یو سو مچ، السلام علیکم۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں بچوں کے ساتھ ساتھ بات کرنے کے بعد یہ بھی پتا چلا کہ بچے جو ہے وہ کافی عقیدے کے ساتھ، احترام کے ساتھ یہاں آتے ہیں، اور بھی کچھ بچے ہیں آپ سے بات کریں گے اور یہ بات نہیں کرنا چاہتے۔ چلے فی الحال یہاں پر ہم آپ کو بتانا چاہیں گے کہ دعاؤں کا سلسلہ خصوصاً جو ہے مجلس جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، لگاتار لاؤڈ سپیکر پہ جو ہے اس وقت لگاتار سلسلہ شروع ہو گیا ہے دعائیں اذکار۔ ابھی آپ دیکھیے لگاتار اور بھی یہاں پر لوگ آ رہے ہیں، میں کوشش کروں گا ان سے اور بھی بات کرنے کی شب قدر کے بارے میں، شب قدر کے بارے میں تھوڑی سی بات ان سے کرنا چاہیں گے۔ السلام علیکم، شب قدر مبارک، خوشی چھ خدا واری خوشی چھ ان شاء اللہ رحمت اللہ کر سارے رحم اور سارے کر قرآن مغفرت اور اسی کر ہر وری چھ یور یوان ان شاء اللہ کوتا عقیدت احترام چھ واری احترام واری عقیدت کیا چھ ون اس شب قدر چھ الحمدللہ شکر یہ گس قبول اللہ تعالی تھون ہر کس تی تہ استی تھے قبول ساسن ورین برابر چھ یہ رات بالکل ساسن تو یہ اس چھ نہ اس ہکو منتی کی پس پس ساسن لچن ورین برابر یہ اس ونو کی اس خوش قسمت کی بے ملیو موقع الحمدللہ اللہ تعالیٰ سن مہربانی اللہ تعالیٰ شکر اللہ تعالیٰ کر اس دیت تم توفیق یور ان اس دیت اللہ تعالیٰ نی پور رت بر توفیق یم یکن دی یچن ان شاء اللہ تعالیٰ تو کیا باسان روزدری کیا ہشناوان روزدری چ ہشناوان اخ اس سات تھون پان وین اتحاد اتفاق تھون بے پوز ونن بے شک کیا یہ ہمیشہ پز ایک مسلمان پوز ون بے شک یعنی اس ونو اتفاق تے اتحاد۔ السلام علیکم حضرت، شب قدر مبارک، سارے شب قدر مبارک، کس خوشی شاز بے ملو موقع اللہ تعالیٰ دتی بے اک لٹ اس مسلمان شب قدر یور توفیق یون سارے بائن میانہ طرف شب قدر مبارک بیس یچان اللہ تعالیٰ تین سارے شب قدر قبول پنس بارگس مز یہ سارے حاج سر روا ہر وری کھوتے باسان یہ کھ ماحول اصل یہ شب قدر سانے خطر مطلب ورس مز اک لٹ ون پائے کہ نئے وری آسوا اس نا آسوا یت مزہ شکر کر اللہ تعالیٰ کن کہ یہ شب قدر آئے یعنی ونو کہ پز پہ یہ رات لبن رات لبن بیس ساسو راتوں کھت واریا رات بی اس تم بیمار اللہ تعالیٰ کرن تم سارے شفائی کامل بہت زان یس یہ وی عید تہذ برو کن تو کیا تہد پیغام اہل اسلام بس عید سارے مسلمانوں خطر کہ امن و سان بنائیں بہترین دعا من ہر کن یاد خاص کر اچھے ونکس پائی کہ کیا چلان پلسطینس مز تم تک اس یاد ان شاء اللہ سوری گھر دون مز تھو یاد۔ شکریہ ناظرین لگاتار بات ہو رہی ہے اور بات ہو رہی ہے شب قدر کو لے کر، جبکہ سلسلہ جو ہے نماز کو لے کر یعنی اس وقت جو ہے لاؤڈ سپیکرز پہ لگاتار جو ہے نماز کی بات کی جا رہی ہے، درود کی بات جا رہی ہے۔ یہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ خواتین جو ہے ہماری مائیں بہنیں وہ بھی یہاں آتی ہے، ان کے لیے باضابطہ طور پر الگ سا انتظام یہاں رہتا ہے جہاں پر وہ نماز مکمل کرتے ہیں، جہاں پر وہ شب قدر کی رات پوری طرح سے جڑتے ہیں اور اس کے بعد جہاں یہاں کی اس بارگاہی میں سر وسجود ہوتے ہیں۔ لگاتار سلسلہ جو ہے شب قدر کے معاملات کو لے کر آپ دیکھ رہے ہیں، اس وقت میں بالکل آپ کو دکھا رہا ہوں کہ رات کا سماں خاص طور پر شب قدر کو لے کر کیسے ہے۔ دیکھیے لگاتار جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، کوشش کریں گے ہم کسی اور شخص سے بات کرنے کی، ان سے بھی پوچھیں گے۔ السلام علیکم، السلام علیکم، شب قدر مبارک، شب قدر مبارک، کچھ خوشی چھ اللہ تعالیٰ دیت بے واریا خوشی کہ آج شب اگر اللہ تعالیٰ مغفرت بنا ان شاء اللہ اچھے گا سن ونکین اللہ تعالیٰ سز منگ منگ کم زیادہ روز اتھ مز مشغول روزن اتھ مز ان شاء اللہ یہ برکت وال ان انزلناہ فی لیلۃ القدر
بچپن پان پہ ونیک تام اگر کت کرو تہ کھت ماحول وچمت مز روزدری ہند روزدری ماحول ہے بڑا اصل یت کیا روزمند ماحول برکت وول ایریا تہ اللہ تعالیٰ پانے فرمائے یہ برکت وول سہ آشا ہر کس انسانس پہ ازکن بچن مز کوتا شعور پید سپدومت روز انشاءاللہ ونکن سین دینی درس گاہ کھلا سین علماء کرام تہند مشکور یم اس سان بچن ات زیادہ رقبت دان سان بچن تہ شوق ونکن بڑھانس دینس کن اگر وچھو اک سائڈ مطلب پروردگار بی موقع دتمت اس خوش قسمت کی رات ملے اس بی حض کیا منگ منگ سپدی کیا منگیو آج تھی خدا کیا دعا امن خوشحالی ترقی ساروی کھت بڑ چیز ضروری ہے انسانس منگن اللہ تعالیٰ ونان ولی پکو اگر تہ ونان مغفرت آزن بہ سا کرو تم دنوین مغفرت اگر کت کرو یہ دربار کوتا عقید کوتا احترام تو کوتا ام دلس مز عزت اچھا لکچار پہ لکٹ آکچار بچپن پانے پہ یو تم سات یہ مسجد تین تعمیر سپدمس کھین تم سات استان عالی یوت یتین تو یم سات رغبت جان ہے دورہ دوران تو نزدیک کے یہ علاقہ تم تقریباً تقریباً نماز شب قدری ہز اگر کت کرو لکچارس مزن تہوا کی یاد تمہ وقت کت ماحول کم حضرات یور واز تبلیغ خطر واز تبلیغ خطر تم بزرگ تم دینی دینک اصل انسان تم ترس و تدریس دان یا واز خانی کران تو انشاء اللہ تمکی فیوز برکات سہ گو جذب تہذ کت گئی جذب اس گئی رغبت تم چیزوں کن زیادہ زیادہ اللہ تعالیٰ تھینو قبول روز شکریہ اللہ تعالیٰ کرو آمین السلام علیکم ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ لگاتار جو ہے ہم بات کر ہی رہے ہیں اور بات ہو رہی ہے جی ہاں لیلۃ القدر کو لے کر آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام نور رمضان السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کو شب قدر مبارک خوش ہو خوش ہو بہت خوش آج دعا کریں گے اللہ سے دعا کریں گے عید جلدی آئیے اللہ عید جلدی اچھا یہ بتائیے آپ کس کے ساتھ یہاں آئے ہیں آج ماما کے ساتھ آئے ہیں آپ نماز وغیرہ پڑھیں گے شب کریں گے تین بجے تک جو جس نے یہ کیا بولتے ہیں اس کو روزہ رکھا ہے وہ عید کرے گا جس نے روزہ نہیں رکھا ہے وہ عید دیکھے گا آپ نے روزہ رکھا ہے آپ نے روزہ رکھا تھا کوئی ایک دن دو دن نہیں رکھے آپ نے میں نے چار دن رکھے ہیں آپ نے کوئی روزہ رکھا ارے واہ اچھا چلیے جی بچے من کے سچے بہت بہت شکریہ جائیے نماز کا ٹائم ہو رہا ہے ناظر کرام آپ دیکھ رہے ہیں بچوں کے ساتھ تو بات ہو رہی ہے اور ساتھ ہی ساتھ بات ہو رہی ہے جی ہاں نور رمضان کے ساتھ ساتھ لیلۃ القدر کو لے کر عظمتوں بری رات مغفرتوں بری رات رحمتوں کی بری رات ہزار راتوں کے برابر رات اور وہ رات جو کہ سال میں ایک ہی باری آتی ہے ایک سائڈ سے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن امر سلام الحتی مطلع الفجر یعنی ایک سائڈ سے اگر آپ دیکھیں گے کتنی بارگاہ پروردگار کے اس پورے کائنات میں جب اس طرح کی رات آتی ہے ایک مسلمان کے لیے تو کتنی خوشی ہے دوسری جانب آپ دیکھ لیجئے ہم کتنے خوش قسمت ہے کہ اللہ پاک نے جی ہاں آج ہی کی رات قرآن مجید بھی نازل کیا ہے جو سب سے بڑی عظمتوں والی کتاب ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کتاب ہے جس میں مکمل طور پر دین کی بات بتائی گئی ہے فی الحال لیلۃ القدر کے ساتھ ساتھ شب خوانی اور شب خوانی کے ساتھ ساتھ واعظ و تبلیغ یا کہہ سکتے ہیں کہ نعت خوانی کا سلسلہ جاری ہے اور یہی وہ رات ہے جس میں ہر کوئی اپنی گناہوں کی مغفرت ڈھونڈتا ہے ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ باری تعالیٰ سے کہ پروردگار ہمارے روزے قبول فرمائے پروردگار خاص طور پر ماہ مبارک کے اس مہینے میں جتنے بھی بڑے دن چاہے جمیۃ الوداع لیلۃ القدر یا کہہ سکتے ہیں جو آنے والی عید ہے پروردگار ہم سب کے لیے خوشی شادمانی مسرت کا پیغام لے کر آئے ناظرین کرام ہم بھی دعا گو ہے اللہ باری تعالیٰ سے اور ہم بھی دعا میں ہمیشہ شامل رہیں گے کہ پروردگار آپ سب کو خوش رکھے اور آپ بھی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا نور رمضان میں شب قدر کی بات اور شب قدر کے ساتھ ساتھ یہ خوبصورت سا ساتھ امید کرتے ہیں آپ نے پسند فرمایا ہوگا انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو اگلے موڑ پر کسی اور جگہ پر آپ سے ملاقات ہوگی بنے رہیے دیکھ رہے ہیں گلستان نیوز اجازت دیجیے سعید عرفان فاضل اور میرے ویڈیو جرنلسٹ خان مدثر کو خدا حافظ